مكان سے بداوا گئی لی ہے ایراداشی جو آخری بھجن ہے جی کے بھی بھگوان نارائن کا جنم مہیما میں نرتے کرنا ہے تو کر سکتے ہیں انہیں تن نہیں ناچے تو دکی ہے یہ بات دھیان رکھ جو آپ کا تن کے بھلے مت نچاؤ پر یہ بہتر کو جو من ہے یہ ناچی جو تو آپ کی حاضری پوری لگے گی ये बजावो रे घट की गो Oh, yeah.
دربار کی میرے